أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. In the name of Allah, the most compassionate, most merciful. Whatever is in the heavens and whatever is on the earth glorifies Allah. For He is the Almighty, All-Wise. سورة الحشر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. سورہ حدید اس سے ایک لفظ میں بڑھ گیا صرف. وہاں تھا سبح لله ما في السماوات والأرض، یہاں ما فی کا اضافہ. تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں، گویا کہ ایمفسس بڑھ گیا. باقی وہی دو اسماء گرامی اللہ کے، وہو العزیز الحکیم، وہ العزیز ہے، زبردست ہے، اس کا اختیار مطلق ہے، اس میں کوئی چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہے، لیکن حکیم ہے، کمال حکمت والا ہے.